بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو 27 جولائی آج پورے پاکستان میں گرمی انتہائی زور سے ہے اور انتہائی شدت اختیار کر چکی ہے. یہاں پر ہم ضلع دیر دویر کے سب سے اونچی پہاڑی چوٹی راڈار سر جسے لڑم ٹاپ بھی کہا جاتا ہے اس پر موجود ہیں اور تقریباً کوئی 13 سینٹی گریڈ تک ٹمپریچر ہے. بہت ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں اور یہ ٹھنڈی ہوائیں اپنے ساتھ شبنم بھی گرا دیتی ہے. آپ جب داڑھی پہ ہاتھ پھیر دیتے ہیں تو پانی کے بوند آپ کے ہاتھ سے وہ ٹچ ہو جاتے ہیں. تو یہ اللہ کی قدرت کا عجیب کرشمہ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ بادل ہے جو ہوا میں اڑ رہے ہیں اور آپ کو کچھ فٹ کے فاصلے پر پھر کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. آپ اس طرف دکھا دیں تو آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. یہ اللہ رب العالمین کی قدرت کا ایک عجیب کرشمہ ہے کہ نیچے 35 سے لے کر 45 درجے سینٹی گریڈ تک گرمی ہے اور آدھا گھنٹے کے فاصلے پر 13 سینٹی گریڈ تک ٹمپریچر ہے. بہت زیادہ یخ اور سرد ہوائیں چل رہی ہے. انسان برداشت نہیں کر سکتا زیادہ دیر کے لیے. تو آپ کو ہم نے سیر کرایا لڑم ٹاپ کا اور راڈار سر کا جو ضلع دیر دویر میں واقع ہے اور ایک طرف سے بعد سے ہم ادھر چڑھ کے آئے ہیں اور اب ہم یہاں سے اونچ کی طرف اتر جائیں گے. روڈ تھوڑا سا تکلیف دہ ہے لیکن گاڑی دکھاتا چلوں. یہ جو ہوائیں آپ دیکھ رہے ہیں یہ بادل ہے